والدین ایموج اسکول جا شاگرد ساتھیو السلام علیکم اج جے موجود تے پے خیالن جو اظہار کرنا مکے گھرایا ہوا ہے او ہے اسلام دہشت گردی نہ بلکہ امن کو چاہے جناب علی اجو باطل کو تو دولت جو سار وڈی اسلام کے دہشت گردی جو علم بردار کرائی دے رہے ہیں دنیا کے مسلمانوں کے دہشت گرد ثابت کرنا ہے نہ چوٹی جو دور لگائے رہے ہیں پورے کے سر ثابت کرنا ہے اسلام دشمن قوت ایک پلیٹ فارم پہ کر چکے ہیں ایور ان سبھی جو ایک ہی مقصد آئے اسلام کے دہشت گرد کی مذہب ثابت کرے مسلمان وجود سے مٹائے ہوئے ہیں جناب صدر اسلام کی کا زندہ رہنے کا نہ تو کا صحیح پر پنج مہینے کے بابا کار نہیں گنا درس دے دے بابا کار نہیں گجان لے امری جتے رکھن اے پن یکل میدان ملن دہشت گردی نہ پر تاجی عالم رسولن اے قائم متجد قائدن دے ان مطابق آئے دکھ تے ہی آئے جو دہشت گردی تشریح پر ان باطل قوتن سنبھالے آئے جے کہ چنگے علاقے دے جانشین آئے جے کہ فرون خدائی والے تھے پورا من علی اسلام تک دے رہے ہیں مظلوم قومن کی مٹی اے خون دے سمندرن بوڑی انہاں دی قبراں تے دہشت گردی خطبہ لگائے رہے ہیں جناب صدر اسلامی تاریخ شاہد آئے اسلامی تعلیمات میں دہشت گردی کا بھی گنجائش نہ آئے اسلام تے بہن دے جان مال دی فائل جو درس دے تو اسان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنے بھی کوئی لشکر روانہ کردا ہوا تو ان دے سپہ سالار کے سختی سے ہدایت کردا ہوا تے جتے پہنچو اوتے پہ اسلام دی دعوت دیو اگر نہ مانیں تے جزیری راضی کجو اگر جنگ دے تے خبردار اور دربارے نے پھڑن کے قدم نہ کجو جے کہ ہتھار پھڑا کن انہاں تے ہتھار نہ وائے جو زمینوں اے باغ تباہ نہ کجو تاں جی جنگ اسلام لائے ہو جی رضا دریا وان جلے نہ جناب صدر اج اسلام دین اسلام دین علی دے بے گناہ رت آئے تو نہیں لیکن سبن مسلمانن کے ایک چن گردی اسلام امن سلامتی جو مذہب ہے جو پرے پرے تے دہشت گردی کا کو بیاس تو نہیں جرم ضعیفی کا پان کے بچائے ورنہ وقت ایک بار جے لفظ نے پنج تو بجا چلی دو تو تقدیر کے قاضی کا یہ فتوی ہے ازل سے تقدیر کے قاضی کا یہ فتوی ہے ازل سے ہے جرم ضعیفی کی سزا مر کے میں پا جات میں پری تجھے پیغام تے نہ تو پوتا